ادورتايزر اور جو ہے وہ کلاس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها صدق الله العظيم. میرے نہایت ہی وقار واجب الاحترام بزرگوں دوستوں بھائیوں بچوں السلام علیکم ورحمۃ
ورحمة الله وبركاته. أصدق الله تعالى في الدارين خيرا. الله كريم آتكو دنيا وآخرت میں نیک بخت و سعادت مند فرما. آج کی یہ محفل سلامہ محفل خلیفہ محمد شہزاد صاحب نے اپنے گھر میں منعقد کی ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ کو اس کو اپنی بارگاہ ربوبیت میں شرف قبول اور دوستو بھائیو یہ بات ذہن میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بٹھا رہے ہیں. توجہ میں تو رکھنی ہے, ادھر ادھر کسی نے نہیں دیکھنا, ادھر توجہ میں تو میری باتوں کو غور سے سننا ہے کہ میں کیا باتیں کروں. قرآن عظیم الشان کی تلاوت الحمدللہ اللہ کریم کے فضل سے ہو چکی اور یہ محفل اتنی بابرکت محفل ہے, اتنی بابرکت محفل ہے, اتنی بابرکت محفل ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس محفل کو فرشتے گھیر لیتے ہیں عرش الہی. ایک ہے پہلا آسمان, آسمانوں تک کا بھی لفظ ہے اور حدیث پاک میں عرش الہی کا بھی لفظ ہے کہ فرشتے اس محفل کو گھیر لیتے ہیں عرش الہی کا. اب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے فرشتے ہوں گے, عرش الہی تک کا کتنا فاصلہ. اگر اس گھر کے اس رقبے کو دیکھا جائے اوپر نیچے, چلو جی 500 آدمی آ جاتا ہے, اگر اور بڑا گھر ہوگا تو 1000 آدمی آ جائے, اگر اس پورے محلے کو دیکھا جائے تو اس میں کتنا جی 10,000 بندہ آ جائے گا, پورے آپ شاد باغ کو دیکھیں گے 1,00,000 آدمی آ جائے گا. یہ تو چھوٹا سا رقبہ ہے. زمین سے آسمان تک کا فاصلہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 500 سال کی مسافت ہے. پھر پہلے آسمان کی موٹائی 500 سال کی مسافت ہے, پھر اس میں سپیس جو ہے 500 سال, گویا کہ ساتوں آسمان ان کے درمیان جو سپیس ہے یہ سارا فاصلہ کتنا بن جاتا ہے, 7,000 سال کی مسافت بن جاتا ہے. 7,000 سال کتنے فرشتے آ جائیں گے اس میں. گویا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے نا, اس کا فیصلہ ہے, وہ جو چاہے کر سکتا ہے, اس کے لیے مشکل نہیں ہے. جس طرح کہ کون فرمایا اور اتنی بڑی کائنات بن گئی, دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک اگر آپ نے جانا ہو فرض کریں تو 1,00,000 میل کا فاصلہ بن سکتا ہے ایک کونے سے دوسرے کونے تک. جی 1,00,000 میل کا فاصلہ, اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے 32,00,000 مربع میل کے اوپر حکومت. اگر مربع کے ساتھ سے آئے تو طول و عرض کے حساب سے اس کی میجرمنٹ کی جاتی ہے, لیکن یہ لینتھ کے حساب سے کہ جو خشکی کا حصہ ہے وہاں ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک جائیں تو 1,00,000 میل بن جائے گا, تو زمین سے آسمان تک کتنے لاکھ میل بنے. آج کہتے ہیں سورج جو ہے وہ کتنے ملین مائلز ڈسٹنس ہے, کتنے لاکھ میل دور ہے, تو پھر آسمان تو اس سے بھی زیادہ دور ہے. تو لاکھوں مائل کا رقبہ اللہ کریم نے فرشتوں سے بھر دیا. اب یہ نہیں ہے کہ محفل بڑی ہے یا چھوٹی ہے, بندے زیادہ ہیں یا تھوڑے ہیں. قانون اللہ کریم کا یہ ہے کہ جس جگہ پر میری اور میرے محبوب کے ذکر خیر کی محفل ہو, فرشتوں تم دنیا میں جاؤ تلاش کرو اس جگہ کو اور اس کو آسمانوں تک گھیر لو. اس کو آسمانوں تک کیا کرو گھیر. اس کا چارجر دیکھیں ٹھیک لگا ہے, اس کو چارجر کا ایشو نہیں آ رہا, نیٹ جو ہے ڈسکنیکٹ ہو رہا ہے اس میں بار بار. اچھا چلو باہر کیا سگنل جانا سے پور ہے ابھی تو جو میں تو رکھے وہ یہ ہے کہ کتنے لاکھوں فرشتے موجود ہیں
اور پھر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسی محفل جس گھر میں یہ محفل ہو رہی ہو آسمان والے اس گھر کو ایک دوسرے کو اس طرح دکھاتے ہیں جس طرح زمین والے آسمان کے ستارے دکھاتے ہیں. وہ اللہ کے نور سے اس طرح روشن ہوتا ہے گھر. اور پھر یہ بھی قانون فرمایا گیا کہ جو اس محفل میں بیٹھے گا جب اپنے گھر کو جائے گا تو بخشا ہوگا. یہ چھوٹی محفل اللہ کے حبیب علیہ السلام کی یاد میں میلاد پاک کی محفل الحمدللہ محمد شہزاد صاحب نے اپنے گھر میں مرتب کی. اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبول عطا فرمائے. تلاوت کلام پاک سے الحمدللہ محفل کا آغاز ہو چکا ہے. تین بھی بچ چکے ہیں, دن بھی تھوڑے ہیں, چار بجے تک تو میرا گلے اذان بھی ہو جانی ہے. کیا کہہ رہے ہیں ہمارے جو ساڑھے چار جماعت ہوتی ہے باہر کہنا, اس سے پہلے ہم نے اس کو وائنڈ اپ بھی کرنا ہے اپنی حاضری بارگاہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں لگوا کے اللہ کریم کی بارگاہ میں, تاکہ یہ محفل ہمارے لیے دنیا قبر آخرت اور آخرت کی بخشش کا سبب ہے. یہ کے بعد دیگر دوست اب آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں گے. ابھی ہم قاری صاحب سے گزارش کرتے ہیں, جناب قاری زین العابدین صاحب خدمت میں گزارش کرتے ہیں کہ وہ تلاوت کلام پاک تو ہو چکی, نعت رسول مقبول مستفید صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلام علیک ابی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم.
فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم وصدق رسوله النبي الكريم. صلى الله عليك يا غیرت مند ہوے مل کے پئے سر اللہ علیہ وسلم.